अब्बास साहब, अभी हाल ही में भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का अमेरिका का बड़ा कहा जाता है कि कामयाब दौरा था। इसमें एक जो जॉइंट कम्युनिके आया उसमें पाकिस्तान का भी ज़िक्र आया और वो बस जी क्रॉस बॉर्डर टेररिज़्म एंड इस सेंस में आया। आप कैसे देखते हैं कि जिस तरह व्हाइट हाउस में या अमेरिका के अंदर भारत के वज़ीर आज़म मोदी साहब को वेलकम किया गया, पाकिस्तान के लिए क्या मुश्किलात हैं आइंदा आने वाले दिनों में, या क्या आप समझते हैं कि दिस इज़ बिज़नेस एज़ यूजुअल, ये होना ही था, इंडिया का स्टेचर इतना है, अमेरिका को उस खित्ते में एक मुल्क चाहिए जो कि एटलीस्ट चाइना को किसी न किसी लेवल पे काउंटर कर सके, या आप समझते हैं कि पाकिस्तान को कहीं न कहीं वरिड होना चाहिए? सो व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस सर? चिड़िया साहब, मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि जो अमेरिका की नवाज़शात हैं हिंदुस्तान पर, वो तो बुनियादी तौर पर इसलिए हैं कि वो चीन के खिलाफ हिंदुस्तान को तैयार करना चाहता है, जिसे हम काउंटर वेट का नाम देते हैं। और उसके लिए उन्होंने पूरी स्ट्रेटजी बनाई है, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी बनी है, जिसमें हिंदुस्तान का एक कलीदी किरदार है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी देखा कि हिंदुस्तान अब अपने आप को बड़ा मुल्क तस्वर करता है। और जिस तरह बरखा दत्त ने लिख दिया अपने आर्टिकल में वॉशिंगटन पोस्ट में कि अब हिंदुस्तान एक पोल है, मल्टीपोलर वर्ल्ड में एक पोल है, अब ये आपका एलाई नहीं है। सो अब इवन वो अमेरिका का एलाई भी कहलवाना नहीं चाहता, क्योंकि उनसे उनकी ऑप्शंस खुल जाती हैं। वो चीन के साथ भी ताल्लुकात रखना चाहते हैं, रूस के साथ तो उनके रवायती तौर पर ताल्लुकात हैं। तो मोहब्बत तो है दोनों के दरमियान, लेकिन आप ये भी देख रहे हैं कि वो अमेरिका को भी हिंदुस्तान के मुतालिक इस बात का अंदाजा है कि शायद ये सब वो काम ना करे जो हम अपने अलाइज से लेते थे। और हिंदुस्तान को भी इस बात का अंदाजा है कि अमेरिका तो इतनी दूर बांध का मुल्क है, इससे जो फायदा उठा सकते हो वो तो उठा लो, लेकिन ज्यादा उस पर डिपेंड ना करो, अपना इन्हिसार उस पर ना करो। तो ये तो दो मुल्कों की आपस में एक है तावन है, इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है। जो अचंभे की बात है और हैरत की बात है वो ये है कि हिंदुस्तान और अमेरिका के जो मुश्तरका एलामिया है, जॉइंट स्टेटमेंट, उसके अंदर पाकिस्तान के ऊपर पूरा एक पैराग्राफ डाल दिया गया, जबकि चीन के मुतालिक ना तो कोई लफ्ज बोला गया, ना चीन का लफ्ज बोला गया, ना रूस का लफ्ज बोला गया। अच्छा, पाकिस्तान, यकीनन ये अमेरिका ने पाकिस्तान के कहने, हिंदुस्तान के कहने पर ही डाला होगा, लेकिन ये सिफारती आदाब के खिलाफ है कि आप एक थर्ड कंट्री को अपने एलामिया में इस तरीके से लगाएं। और अमेरिका को मेरे ख्याल में इस बात का एहसास करना चाहिए था कि ये दुरुस्त नहीं हुआ, क्योंकि वो ठीक है, वो इंडिया तो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का एक मंत्रा उसने शुरू किया हुआ है ताकि कश्मीर की बात ना की जा सके, ताकि कोई और मसाइल ना पाकिस्तान रेस करे। लेकिन अमेरिका को तो पता है कि ये जंग लड़ने में और उसको जीतने में पाकिस्तान का किरदार क्या था, खसूसन अलकायदा। तो अगर पाकिस्तान तावन ना करता तो अलकायदा तो ख़त्म ही ना हो सकती। और उसके बाद फिर अमेरिका ने चूंकि गोल पोस्ट शिफ्ट कर दी और तालिबान को हराने में लग गए, तो वो एक नई कहानी शुरू हो गई। वरना दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान का जो किरदार था मेरे ख्याल में तो बहुत अच्छा था। तो इसलिए अमेरिका को मेरे ख्याल में इस सिलसिले में हिंदुस्तान की जो मशवरा था, जो तजवीज़ थी कि पाकिस्तान के मुतालिक इतना सख्त पैराग्राफ डाल दिया जाए, वो अमेरिका ने मेरे ख्याल में दुरुस्त कदम नहीं लिया। बाकी अमेरिका और हिंदुस्तान के अपने ताल्लुकात हैं, उस पर हम आगे जाके बात भी करते हैं। दो मुल्कों के ताल्लुकात हैं और इस वक्त उनकी पजीराई हो रही है बहुत अमेरिका में। ये ऐसे ही है जैसे इससे पहले पाकिस्तान की होती रही, जिस जमाने में पाकिस्तान अमेरिका का बड़ा दोस्त और इत्तेहादी था, 50 की दहाई में, 80 की दहाई में और 2000 की दहाई में। पाकिस्तान की बड़े जब हमारे उस वक्त के जो भी सदर होते थे वो जाते थे तो उनको एक हाथों हाथ लिया जाता था। तो ये अमेरिका का शुआर रहा है कि जिसके साथ फिर वो जिससे काम लेना होता है उसको वो बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। और इस वक्त हिंदुस्तान के साथ वो अहमियत का सिलसिला भी चल रहा है, लेकिन साथ ही साथ हिंदुस्तान की अपनी ज़मीनी हकायक भी हैं।
اور وہ ماننے پڑیں گے کہ ہندوستان نے اپنی اقتصاد کو بہت اچھا کیا ہے، اپنی سیاست کو اپنے ملک کے لیے استعمال کیا ہے، اپنے کارپوریٹ انڈیا کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے ہندوستان میں اس وقت ایک جوش و خروش مودی کی اپنی قیادت پہ ہے کہ یہ ہندوستان کو ایک نئی قوت پورے دنیا میں اس کے مطابق وہ بنانا چاہ رہا ہے. تو وہ اپنی جگہ ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. پاکستان سے موازنہ اس لیے نہیں بنتا کیونکہ پاکستان اس وقت داخلی عدم استحکام کا شکار رہا ہے. ہماری سیاست کوئی درست انداز سے نہیں چلی، ہماری اقتصاد بگڑتی رہی ہے. اور اب تک ہم امریکہ سے جو رابطے ہیں وہ بھی یہ ہے کہ جی آپ IMF سے ہمیں قرضہ لے دیں. تو اس طریقے سے کنٹراسٹ تھوڑا بڑھ گیا ہے ہندوستان. لیکن قوموں کی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں. ہم نے یہ فراز بھی دیکھے ہیں، اب ہم نشیب دیکھ رہے ہیں، تو کوئی وجہ نہیں کہ دوبارہ فراز بھی آ جائیں. اس لیے یہ تو نہیں ہے کہ یہ کوئی فائنل اسٹیٹ ہے، فائنل اسٹیٹ تو نہیں ہے، لیکن پاکستان کو بہرحال بہت کچھ کرنا ہے اپنے آپ کو مضبوط بنانے کے لیے. جی بس اب آپ اتنی دیر فورن سروس میں ہیں، ہم سے کیا ایسا ہوا ہے کہ ہم وہ ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ امریکہ کے ساتھ انگیج نہیں کر سکے؟ ہم 50-60s میں اتحادی رہے، پھر کولڈ وار میں رہے، پھر وار اگینسٹ ٹیررزم میں رہے. کبھی ہمارا ایریٹینٹ انڈیا ہوتا ہے، کبھی نیوکلیر تھا، کبھی طالبان رہا ہے. ہم سے غلطی کیا ہوئی ہے؟ ہم وہ ایک ریلیشن شپ جو کہ امریکہ نے ہی بار بار بنانے کی کوشش کی، ہم نے بھی بہت کوشش کی، لیکن ہم اس کو سیکیورٹی سے آگے کیوں نہیں لے کے جا سکے؟ کیونکہ دنیا میں صرف سیکیورٹی تو لینز نہیں، اور بھی بہت ساری پارٹنرشپس ہوتی ہیں. سو ہم سے کیا بھول یا چوک ہوئی کہ ہمیں اس ریلیشن شپ کو کا جو لیول ہے اس کو نیچے نہیں آنے دینا چاہیے تھا؟ جس طرح کہ یہ بات کی جاتی ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں تعلقات کو ڈاؤن گریڈ کر دیا پاکستان میں، بلکہ سنس پریزیڈنٹ بائیڈن آئے انہوں نے کبھی کسی پاکستانی وزیر اعظم کو فون بھی نہیں کیا. شہباز شریف صاحب ایک کسی ناشتے میں امریکہ آئے تھے یا کسی ایسی سیریمنی میں. سو ہمارے ہاں ہم سے کیا ایسی غلطی ہوئی کہ ہمارا وہ تعلق جو ہے وہ امریکہ سے ڈاؤن گریڈ ہوا؟ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ دیر از اے کلچرل فیکٹر. ہم یہ سمجھتے ہیں ہمارے لوگ، ایک بار جب دوستی ہو گئی پاکستان کی ہندوستان امریکہ کے ساتھ، تو امریکہ کو اب ہمیشہ کے لیے ہمارا دوست رہنا چاہیے، a friend in need, a friend indeed. جبکہ امریکہ اپنے مفادات دیکھتا ہے، اور جب تک کسی ملک سے اس کے مفادات جڑے رہتے ہیں اس وقت تک وہ ان کے ساتھ چلتا ہے، اور جب وہ مفادات نہیں ملتے تو وہ ہٹ جاتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ وار آن ٹیرر میں جنرل مشرف نے اتحادی بن گئے، تو مجھے وہاں پہ ایک پاکستانی ڈاکٹر ہیں، میری لینڈ میں ہی رہتے ہیں، وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے جنرل مشرف کو اپنے گھر دعوت دی، اور وہ وہاں پہ تھے تو پتہ چلا کہ ان کے عسکری قیادت کو، تو انہوں نے مطلب ہے کہ ایک ہی وقت میں تمام جو ٹاپ نوچز ہیں وہ وہاں پہنچ گئے، اور وہ اس میں عشائیے میں شریک ہوئے، ان سے باتیں. یہ امریکہ کا ایک طریقہ کار ہے کہ جب ان کے مفادات آپس میں کسی سے ملتے ہیں تو وہ پورے کو نچھاور کر دیتے ہیں. تو لیکن جب وہ مفادات ان کے نزدیک ختم ہو جاتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی آر نہیں ہے کہ اب ہم اپنے راستے پر چلیں. اس کی سب سے بڑی، میں بلکہ پروفیسر زیرنگ کی کتاب پڑھ رہا تھا تو 65 وار کا لکھتے ہوئے کہ اب جب امریکہ نے پاکستان کو اسلحہ دیا اور ہندوستان کو بھی دیا، تو ان کی طرف سے یہ بڑا واضح تھا کہ یہ سیلف ڈیفense میں تو استعمال ہو سکتا ہے، لیکن بیسیکلی یہ کمیونزم کی اسٹرگل کے خلاف جو اسٹرگل ہے اس میں ہوگا. لیکن جب وہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جنگ ہوئی تو انہوں نے دونوں پہ پابندیاں لگا دی ایک دم سے. تو پاکستانیوں کو ایک دم سے بڑا ایک جھٹکا لگا کہ بھائی یہ تو ہمارا دوست تھا، یہ کیا ہوا. اسی طرح 1971 میں جب پاکستان سمجھ رہا تھا کہ ہم نے تو ان کے ساتھ، چین کے ساتھ ان کی دوستی کرائی ہے، پورا ان کے ساتھ ایک ہم نے ساتھ کیا ہے، اور یہ انہوں نے یہی کہتے رہے کہ ساتواں بحری بیڑا آ رہا ہے نہیں آیا. تو پاکستان کے عوام
امریکہ کے ساتھ جو دوستی ہے اس کو اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ آپ کٹھن وقت میں بھی ہمارا ساتھ دیں گے. اسی طرح آپ جب دیکھیں کہ افغان جہاد جب تک ہوتا رہا، پاکستان نے کتنی بڑی قیمت ادا کی نرسریاں بنا کے، لیکن جب روسی چلے گئے تو ایک دم سے امریکہ نے یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان پہ پریسر امینڈمنٹ لگا دی جائے 1990. اب یہ دیکھیں یہ کومولیٹو ایفیکٹ اس ساروں کا یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو یہ تاثر ہے کہ امریکہ ایک ڈیپینڈیبل الائی نہیں ہے، یہ قابل بھروسہ الائی نہیں ہے. جبکہ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ بھائی جب تک ہمارے مفادات جڑے رہیں گے ہم دوست رہیں گے، اور جب نہیں ہوں گے تو آپ اپنی زندگی میں جو کرنا چاہتے ہیں، جو آپ کی ترجیحات ہے وہ کیجئے، اور جو ہماری ترجیحات ہے وہ ہم کریں گے. تو یہ there is a mismatch of expectations from each other. ایک دوسرے سے جو توقعات ہیں وہ امریکہ کی پاکستان سے اور توقعات ہیں، ہماری توقعات اور ہیں ان سے. تو اس وجہ سے اکثر ہم قریب آنے کے باوجود ایک دوسرے سے دور ہو گئے. ایکلویہ نیوز انڈیا، انترراشٹریہ خبروں کا منچ.